بسم الله الرحمن الرحيم. نیند میں ڈر جائے یا برا خواب دیکھنے کے بعد کی دعا. اعوذ بکلمات اللہ التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. ترجمہ: میں اللہ تعالیٰ کی پکی باتوں کی پناہ پکڑتا ہوں اس کے غصہ، اس کے عذاب اور اس کی مخلوق کے شر سے اور شیطانوں کی چھیڑ سے اور اس سے کہ وہ میرے قریب آئیں. آئی سیک ریفیوج ان دا پرفیکٹ ورڈس آف اللہ فرام ہز اینگر اینڈ فرام آف ہز سلیبس اینڈ فرام دا ٹانٹس آف ڈیولس اینڈ فرام دیئر پریزنس.